السلام علیکم پیارے بچوں، آج ہم سیکھیں گے حرف زے اور زے سے بننے والے الفاظ۔ زیز، زیتون، زیز، زیور، زیز، زیادہ، زیز، زخم، زیز، زمین، زیز، زیرا، زیز، زبان، زیز، زیبرا، زیز، زرافا، زیز، زکام، زیز، زنجیر۔ مزید اس طرح کی ویڈیو سیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کا بٹن دبائیں۔ شکریہ۔